अस्सलाम वालेकुम। व्यूज़, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। और आज जो है मैं आपको, मेरा ख़्याल है कि 2-3 वीडियोस दूंगी और उसमें जो है डिफरेंट बातें होंगी। जो आप लोगों ने कुछ सवाल पूछे हुए हैं वो उनके मैं जवाब दे दूंगी। और फिर आप में से कुछ लोगों ने कहा कि हमें जो है ना कोई इंटरेस्टिंग सी स्टोरी सुनाया करें। तो चलें, स्टोरीज़ भी आपको सुनाते हैं, क्यों नहीं। ये तो एक बड़ी आपने अच्छा मशवरा दिया है, क्योंकि मेरे पास बहुत सी स्टोरीज़ होती हैं। अच्छा व्यस, चलिए मैं आपको आज एक स्टोरी सुनाती हूँ। एक मौलवी साहब की ना, जो मौलवी साहब तो नहीं कहेंगे, यानी एक लड़का जो कि पाकिस्तान से, जिसकी शादी हुई इधर एक यूरोपियन कंट्री में। और वो इधर आया तो फिर उसने मतलब क्या उसका एक्सपीरियंस हुआ, मैं थोड़ा सा उसके बारे में बताऊंगी। अच्छा, अब ये स्टोरी है एक्चुअली एक जो हमारी फ्रेंड है, वो डोमेस्टिक वायलेंस में काम करती थी। तो उसका जो है, उसके पास ज़ाहिर ऐसी बहुत सी स्टोरीज होती थी कि मतलब आपको पता है कि बाज़ का घरेलू लड़ाई झगड़े होते हैं और उसके बाद जो है वो एक जगह एक डिपार्टमेंट में रिपोर्ट होते हैं, तो वो वहाँ पे काम करती थी। अच्छा, ये जो स्टोरी है ये एक यूरोप के छोटे से मुल्क की है, क्योंकि अगर आप मैं उस मुल्क का नाम बताऊंगी तो वो इतना छोटा सा मुल्क है कि वो फ़ौरन से उस स्टोरी से के जो किरदार हैं वो फ़ौरन लोगों को समझ आ जाएगी कि आखिर ये कौन हो सकता है। अच्छा, अब ये जो कंट्री है तो ये यूरोप का एक मुल्क है और इसकी लैंग्वेज जो है वो थोड़ी डिफरेंट है, इंग्लिश नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो है ना, आपको मैं बताऊँ कि यहाँ बहुत गुजरात, जेलम, पिंडादन खान, ये जो इस एरिया के लोग हैं ना, ये बहुत सारे फैमिलीज जो हैं इधर आई हुई हैं। अच्छा, अब ये जो कंट्रीज होते हैं, आपको पता है जब आप बाहर के मुल्कों में रहते हो फिर आप इधर ही जो है आपके बच्चे ग्रो होते हैं, तो यहाँ पे जो काफ़ी जो खौफ जो एक माँ बाप के दिल में पाए जाते हैं ना, वो ये होता है कि हमारे जो बच्चे हैं कहीं वो गोरों से शादी ना कर लें, तो वो फिर वो बिल्कुल इस्लाम से हट जाएंगे या इस तरह ना। अच्छा, अब यहाँ पे ये होता है कि जो लड़कियाँ, जो अच्छी पढ़ी लिखी लड़कियाँ होती हैं, अगर तो कोई मतलब अब वो लड़की, उसमें कोई गट्स हैं या फिर वो घर से भाग जाती है, तो चलें जी, उसकी शादी किसी गोरे से हो गई, वो उसने जाके फिर, लेकिन इस सूरत में ये होता है कि फिर वो जो फैमिलीज होती हैं वो बिल्कुल इससे कट ऑफ कर लेती हैं। ये है कुछ, मतलब अब वैसे माइंडसेट कुछ चेंज हो रहा है, लेकिन ये अभी भी कुछ ऐसी जगह हैं यूरोप में कि जहाँ पे लोग जो है अभी भी इस चीज़ से जो है ना वो रहते हैं कि भाई नहीं, हमने जो है किसी मुसलमान लड़के से शादी करनी है अपनी बेटी की। और उसके लिए जो है ना वो पीछे जो उनकी फैमिलीज होती हैं उनमें से जो है ना एक लड़का जो है वो चूज़ करते हैं। ना वो ये देखते हैं कि भाई इसकी कोई ज़हनी मुताबिकत उस लड़की के साथ है या नहीं है, या ना वो देखते हैं कि उसकी तालीम जो है दोनों की मिलती जुलती है या नहीं है। अच्छा, इवन बाज़ सूरतों में जो लैंग्वेज होती है वो भी एक बैरियर होता है, यानी वो लड़का जो है जैसे वो पंजाबी बोलता है, लड़की यहाँ की पढ़ी है वो फर इंग्लिश बोलती है, डैनिश बोलती है, या और कोई नॉर्वेजन लैंग्वेज बोलती है, ठीक है जी। अच्छा, तो ये भी देखा नहीं जाता, बस वो जाते हैं सीधा और रिश्ता अपने ख़ानदान के किसी लड़के को दे दिया और उसको जो है लेके फिर वो इधर आ गए। अच्छा, इसी तरह एक लड़की बेचारी की स्टोरी हुई। अच्छा, तो वो इधर की जो है वो पली बड़ी लड़की थी, बैंक में काम करती थी और जनाब उसको जो है ना बहुत अच्छी जॉब थी। लेकिन अब फिर वही जब शादी का वक्त आया तो फिर जैसे अब माँ बाप ने इजाज़त नहीं दी कि अच्छा जी आप किसी गोरे से शादी कर लो। अच्छा, तो वो इस पर्पज़ के लिए जो है लड़की को जो है वो पाकिस्तान लेके गए। उधर एक जनाब एक मौलवी टाइप जो है ना, सही पक्का मौलवी, एक कज़न था उसका जो कि पढ़ा लिखा भी बहुत नहीं था और वो जैसे गांव में जो है वो कोई रह रहा था। तो लड़की का जो है जनाब उससे शादी तय हो गई, शादी हो गई। अच्छा, लड़की मान गई बेचारी कि चलो माँ बाप की खुशी इसी में है तो ठीक है, कोई बात नहीं, इधर आएगा तो ठीक हो जाएगा, ठीक है जी। अच्छा जी, शादी करके उसको इधर ले आए मौलवी साहब जो थे, जो लड़का था। अच्छा, तो अब वो मौलवी साहब ठीक है, बाकी तो सारी बातें ठीक थी। अच्छा, वो ज़ाहिर है लड़की, पहले हनीमून पीरियड गुजरा, उसके बाद लड़की ने कहा कि भाई अब तो मेरी जॉब का टाइम है और जो है ना मैं अब जॉब पे जाना शुरू करूँगी, तो ठीक है। तो उसने कहा ठीक है, करें जी जॉब। अच्छा, तो अब क्या हुआ कि ज़ाहिर है आपको पता है कि यहाँ जो लोग जॉब करते हैं तो वो कितनी बिजी लाइफ उनकी होती है, वो ज़ाहिर है वो आप मतलब बाज़ का जो रोड्स होती हैं उन पे भी आपको जो है ना घंटा घंटा लग जाता है, ठीक है जी। अच्छा, तो वो आप जैसे सुबह सुबह निकलती होगी फॉर एग्जांपल के कुछ जॉब्स तो ऐसी होती है जिसमें लोग 6 बजे सुबह उठ के जो है ना वो उठते हैं और जॉब पे जाते हैं और उस तरह, क्योंकि ज़ाहिर है 1-1.5 घंटा उन्हें जो है ना मोटरवे पे लग जाता है। पर्सनली मैं भी जब जॉब पे जाती हूँ तो मैं देखें फ़ौरन मुझे घर से निकलना पड़ता है, 7:15 कह लें या कुछ भी, या मेरे साथ के जो भी और लोग हैं,
تو وہ کیونکہ موٹر وے کا آپ کو جو ایک بیچ میں ایک گیپ ہوتا ہے تو وہ آپ کو نا تھوڑا سوچنا پڑتا ہے کہ بے شک جاب جو ہے وہ 9 o'clock اسٹارٹ ہو رہی ہو لیکن آپ کو جو ہے وقت سے پہلے ادھر پہنچنا پڑتا ہے. اور ڈاکٹرس کی جاب تو پتہ ہے ادھر ایسی ہوتی ہے کہ آپ کو پہلے جا کے جو ہے نا آپ کو سارا کچھ سنبھالنا پڑتا ہے. پیشنٹس کا آپ کو پتہ ہے راؤنڈ تیار کرنا پڑتا ہے. آپ نے وہ جو ہے وہ پیشنٹس کے مسئلے فوراً جا کے فوراً دیکھنے ہوتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ راؤنڈ جیسے شروع ہوگا 9 o'clock تو آپ کو جو ہے پہلے جا کے یعنی نا اس کو سب کچھ ریڈی ہونا چاہیے. آپ بالکل تیار ہوں کہ اچھا جی مریض ہیں کون سے ہیں کیا ہیں نام کیا ہیں یہ وہ تو یہ تو ہے ڈاکٹر کی لائف تو اور ہی مشکل ہوتی ہے. اچھا جی اینی ویز تو وہ لڑکی جناب بینک میں کام کرتی تھی اور اس کی جو سیلری تھی وہ 5 سے 6 لاکھ تقریباً ہوگی پاکستانی. ٹھیک ہے جی. اچھا جو اب وہ لڑکا تھا وہ چٹا ان پڑھ کہہ لیں صرف وہ مطلب نمازوں کا پابند داڑھی رکھی ہوئی اور اس طرح سے وہ لڑکا تھا یعنی گڈ مسلم تو تھا لیکن باقی اسے دنیا کا کچھ پتہ نہیں تھا. ٹھیک ہے جی. اچھا اب کیا ہوا کہ مطلب وہ لڑکا ظاہر ہو سکتا ہے کہ گھر میں رہتا تھا وہ بیچاری جاب کرتی تھی وہ دیکھتا تھا کہ یار یہ صبح صبح نکلتی ہے رات کو یہ واپس آتی ہے 7 بجے آ رہی ہے 7:30 آ رہی ہے. بعض صورتوں میں پتہ ہے بینکس وغیرہ کی جابس میں آپ کو پھر وہ لیٹ نائٹ بھی بیٹھنا پڑتا ہے. ہر جگہ یہ ایسے ہوتی ہیں بینکس کی جابس. اچھا جی تو پھر کیا ہوا ایک دن کہ اس نے نا سیلری سلپس لڑکی نے بتائیں کہ بھئی جو ہے مطلب کوئی ڈسکشن ہوئی کپل میں اور انہوں نے کہا کہ جی اچھا جی کیا تمہاری تنخواہ کتنی ہے اور یہ وہ نا تو لڑکے نے شاید پوچھا ہو یا لڑکی نے خود ہی بتائی کہ اس کو امپریس کرنے کے لیے. تو لڑکی نے کہا کہ میری تو بھئی پاکستان کے 6 لاکھ جو ہے نا وہ میری تنخواہ ہے اور اس لیے تو تم دیکھ رہے ہو کہ یہ میرا گھر ہے اور یہ میری گاڑی ہے. ٹھیک ہے. تو اس نے جو ہے جناب وہ لڑکی وہ مانا نا لڑکا. ٹھیک ہے. تو اس نے جو ہے وہ لڑکی نے کہا کہ یہ دیکھ لو میری سیلری سلپس ہیں میں کوئی جھوٹ تو نہیں بول رہی ہوں. اچھا لڑکی نے لڑکے کو سیلری کی سلپس جو ہیں وہ دکھائیں. تو لڑکے نے کیا کیا کہ وہ ایک دم اٹھا وہ اتنا غصے میں آ گیا کہ اس نے جو ہے نا اس لڑکی کو خوب مارنا پیٹنا شروع کر دیا. لڑکی حیران کہ یہ کیا بھائی ایسا میں نے کیا کر دیا اور ایسی میں نے کوئی بات کہہ دی ہے کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ اسے مارنا پیٹنا شروع کر دیا. اچھا تو وہ جناب جو ہے وہ پھر ظاہر اس نے پولیس کال کی کہ جو ہے یہ پاگل ہو گیا اس کو جو ہے نا اس کو سمجھ نہیں آ رہی. اچھا تو وہ اب ظاہر پولیس آپ کو پتہ پھر ایسے وائلنس کے جو کیسز ہوتے ہیں اس میں جو ہے نا وہ مولوی صاحب کو پکڑ کے پولیس لے گئی. اچھا تو اب وہ یہ ہے کہ پھر انہوں نے پھر ظاہر اس کو کوئی وارننگ دے کے چھوڑ دیا. اچھا تو پھر ظاہر اب لڑکی ماں باپ کے گھر تھی لڑکا جو تھا وہ ادھر تھا. اچھا پھر یہ دیکھیں ہمارے جو لوگ ہیں وہ بعض صورتوں میں کتنا یعنی اب وہ مار پیٹ بھی کر رہا ہے اور پھر وہ اس کا گھر لڑکی کا نا پھر بسانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. ماں باپ جو ہیں. اچھا تو وہ جی اب بہت سے جو خاندان کے کچھ لوگ تھے ان کے یا کچھ فرینڈ تھے تو وہ آ کے نا وہ لڑکی سے بات کرنے مطلب لڑکے سے بات کرنے آئے کہ اچھا بھائی تم نے کیا تو غلط ہے لیکن تم ایک تو پہلے یہ بتاؤ کہ تمہیں ہوا کیا تھا. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آخر مارنے کی کیا وجہ تھی اور پھر یہ ہے کہ اس کو بہتر ہے کہ تم اپنے جو بھی تمہارے مسائل ہیں تم دور کرو اور پیچ اپ کرو. ٹھیک ہے. اچھا تو لڑکی جو ہے نا وہ لڑکا جو تھا لڑکی تو ماں باپ کے گھر تھی. اچھا تو جو لڑکا تھا نا وہ کہتا ہے کہ جی دیکھو جی مجھے مسئلہ یہ ہے کہ یہ میں جو پے سلپس ہیں یہ اس لڑکی نے مجھے دکھائی ہیں اور میں یہ اس سے پوچھنا چاہتا ہوں اور میں تم لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کون سی جو بینک ہے وہ اتنی زیادہ منی اس کی عام سی جاب ہے اور اس کو اتنی زیادہ منی کیسے کوئی بینک دے سکتا ہے. تو یہ میری سوچ سے باہر ہے. ٹھیک ہے. اور میں نے اس لیے مارا ہے اس کو کیونکہ یہ جو ہے یہ کوئی غلط کام کرتی ہے یہ بینک میں جاب نہیں کرتی اور یہ جو ہے نا جان بوجھ کے مجھے یہ دھوکہ دے رہی ہے. یہ اتنی زیادہ منی کی جو جاب ہے وہ دیکھیں جی پاکستان میں اتنی زیادہ پے نہیں ملتی. مطلب یہ کسی زمانے کی بات ہے. ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں ظاہر اب سیلریز وغیرہ امپروو ہوں لیکن ظاہر اب 6 لاکھ جو ہے وہ کسی ایک سینئر پوسٹ پہ شاید ملتی ہوگی. لیکن اب اگر آپ جیسے ایز اے کلرک کام کرنا شروع کرتے ہو تو وہ اس لڑکی کی ظاہر ہے کوئی جاب عام تھی لیکن ظاہر ہے وہ اس کنٹری میں کچھ ایسے لاز تھے کہ بھئی وہ اس میں جو ہے نا وہ سیلری زیادہ تھی کیونکہ بعض دیکھیں ملک ایسے ہوتے ہیں کہ اس میں لیونگ سٹینڈرڈ ہائی ہیں. جیسے اس میں پھر ویسے بھی جو چیزیں ہوتی ہیں نا جیسے گروسری ہے کھانے پینے کی رہن سہن کی وہ بھی پھر مہنگی ہوتی ہے تو پھر وہاں پہ پے اسکیل جو ہوتا ہے نا وہ بھی زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ کہتا ہے کہ نہیں یہ جو ہے کوئی لڑکی غلط کام کرتی ہے اس لیے اس کو جو ہے اتنی زیادہ سیلری مل رہی ہے اور اس لیے جو ہے نا یہ جو ہے نا میرے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہے.
تو یہ جو اس کے جو باپ ہے اس نے میرے ساتھ دھوکہ کیا، انہوں نے غلط لڑکی کی شادی میرے سے کر دی ہے، یہ عورت جو ہے یہ وہ کام نہیں کرتی جو جس پہ جو ہے نا اس کو یہ اتنی زیادہ سیلری مل جائے۔ تو دیکھ لیں کہ یہ ایک جاہلیت کی سٹوری تھی، تو یہ میں آپ کو سنانا چاہتی تھی۔ تو چلیں، یہ ویسے ایک رینڈم سی سٹوری تھی، اب جو کچھ آپ لوگوں کے تھوڑے سے سوال ہیں ان کے جواب میں تھوڑا تھوڑا کر کے دیتی ہوں۔